موجود نہیں تھے چار بھی ایک میں ٹرانسفر کا خراب کرنے کے وجہ کو بولے والے ڈر کر کے میں عادل لگے تھے تو باقی نے تمام سے موقع دے دیا اور اور کا کھڑا نہیں کیا اس کا داد اسی مہربانی سے چیئرمین صاحب اجے سر اپریشن اپ کی اجازت ہے مہربانی کی قرآن حاجی جو مہربانی ڈاڈو تکلیف میں ہویا سے ویا سے حاجی جو مہربانی پلیٹفارم ٹھہرائن اللہ ودائی اگتے بھی امید رکھوں تھا ان شاء اللہ کم کار حاجی سے